جی شروع کریں. کیا آپ کی یا تو پھر ہیڈ لائن شروع ہو جائے، پھر ہیڈ لائن کے بعد یہ ہیڈ لائنز کی بات کرنی ہے یا کیسے کرنا ہے بتائیں. ہیڈ لائن کے بعد بات کر لیں. 2 منٹ رک جاتے ہیں. اچھا رک جاتے ہیں آپ بیٹا بتا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں الیکشن کمیشن حاضر ہوا چیف الیکشن کمشنر صاحب سے ملنے اور پنجاب کے جو نئے نامزد ہیں ہوئے ہیں نوٹیفائڈ ممبر آف دی الیکشن کمیشن ان سے ملاقات کرنے. تحریک انصاف کی جو الیکشن کمیشن سے متعلقہ جو توقعات تھی میں نے ان کی خدمت میں پیش کی اور اس پر ایک تفصیلی گفتگو ہوئی. لیکن اس سے پہلے کہ میں اس پر آؤں 2 اہم ڈیولپمنٹس ہیں جس پر میں ضرور کامنٹ کرنا چاہوں گا. میں اس ملک کا وزیر خارجہ رہا ہوں اور میری کان میں خبر آئی ہے، خدا کرے یہ درست نہ ہو، خدا کرے یہ درست نہ ہو، میں توقع کرتا ہوں کہ فارن آفس اور فارن منسٹر بلاول بھٹو زرداری فوری طور پر اس کی وضاحت فرمائیں گے، کیونکہ لوگوں میں ایک تشویش کی لہر پھیل رہی ہے. اب میں جانتا نہیں ہوں اس خبر میں صداقت کتنی ہے اور مبالغہ آرائی کتنی ہے، لیکن اگر ان کی طرف سے وضاحت آ جائے تو اس میں کلیریفیکیشن ہو جائے گی. خبر یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری جب امریکہ گئے اور وہاں کچھ حکام سے ان کی ملاقاتیں ہوئیں، ان ملاقاتوں میں انہوں نے ایک انڈرسٹینڈنگ دی اپنی طرف سے یا اپنی حکومت شہباز شریف صاحب کی حکومت کی طرف سے کہ پاکستان ہندوستان کی سیکیورٹی کونسل میں جو درینہ خواہش ہے پرماننٹ ممبرشپ حاصل کرنے کی، اور پاکستان اس کی بوجوہ مخالفت کرتا ہے اور اس کے بڑے ٹھوس ریزنز ہیں مخالفت کے، کہ پاکستان آئندہ اس کی مخالفت نہیں کرے گا، اور اگر ہندوستان سیکیورٹی کونسل کا پرماننٹ ممبر بن جاتا ہے تو ہمیں اعتراض نہیں ہوگا. یہ بہت بڑا پالیسی شفٹ ہے، یہ بہت بڑا پالیسی شفٹ ہے اگر ایسا ہوا ہے، اور اگر نہیں ہے تو میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ فارن منسٹر خود اس کا جواب دے، وضاحت کریں کہ یہ جو کیا سرائیاں اس وقت مارکیٹ میں گردش کر رہی ہیں اور سوشل میڈیا پہ جو گردش کر رہی ہیں ان میں حقیقت ہے یا نہیں ہے. نمبر 1. نمبر 2، جب میں میٹنگ کر رہا تھا تو میری اطلاعات کے مطابق لاہور میں پی ٹی آئی کی قیادت پر نئے مقدمے بنائے گئے ہیں اور تقریباً 13 لوگ ہمارے ایسے ہیں نامور لیڈرز جن پر دہشت گردی کی دفعے لگا کر نئے مقدمات اور
गिरफ्तारी के अहकामात जारी किए गए हैं। मैं इसकी पुरजोर मजम्मत करता हूँ। मैं समझता हूँ कि ये फस्तायत का एक नई शक्ल है जो आज जबर और तशद्दुद की सियासत अपनाई जा रही है। उसका ये एक अमली कदम है और तहरीक इंसाफ की क़यादत इंशाअल्लाह हौसले से, बुर्दबारी से उसका मुकाबला कर रही है और करती रहेगी। हम नाजायज़ मुकदमात का सामना कर रहे हैं। मुझ पर 6 मुकदमे हैं। 13 तारीख को मैंने अदालत में पेश होना है अपनी ज़मानत को कन्फर्म करवाने, और वो सब जानते हैं जिन्होंने मुकदमे कायम किए वो झूठे हैं। इन 13 हज़रात पर जो मुकदमे बनाए गए हैं वो झूठे हैं, फर्जी कहानियाँ घड़ी गई हैं लोगों को परेशान करने के लिए। क्या इसे आप जमहूरियत कहते हैं? और क्या जमहूरियत में ऐसे इक़दामात की इजाज़त है या नहीं, ये भी कौम को जांचना चाहिए। आज बजट भी है और इकनॉमिक सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की परफॉर्मेंस का आज हमारे मुखालिफीन एतराफ़ कर रहे हैं कि खुदा के फजल करम से हमारे दौर में 5.7 और फिर 6% ग्रोथ हुई। मुल्क की इकॉनमी स्टेबलाइज कर गई थी और ग्रोथ की तरफ, इंक्लूसिव सस्टेनेबल ग्रोथ की तरफ आगे बढ़ रही थी। हमारे पीरियड में एग्रीकल्चर जो स्टैगनेट कर रहा था 4.4% ग्रोथ हुई। हमारे दौर में इंडस्ट्रियलाइजेशन का जो पहिया रुक गया था वो दोबारा रवां दवां हुआ, इंडस्ट्रियल ग्रोथ हुई। हमारे पीरियड में रेवेन्यू कलेक्शन जो एफबीआर करता है वो पाकिस्तान की तारीख में हाईएस्ट थी। हमारे दौर में एक्सपोर्ट्स ने रिकॉर्ड इजाफा किया। हमारे दौर में रिमिटेंसेस जो हैं वो 32 अरब डॉलर की हासिल की गई। ये सारी वो कारकर्दगी है जो आज इस हुकूमत को जो बजट पेश करने वाली है, जिसने आवाम पर महंगाई का एक तूफ़ान बर्पा कर दिया है। 60 रुपये डीज़ल, पेट्रोल, केरोसिन की कीमत बढ़ाने से तकरीबन 8 रुपये से 10 रुपये फ़ी यूनिट बिजली का रेट बढ़ाने से, और आज के बजट में जो खुशखबरी आ गई है पहले ही, और उसके नए इजाफे जो होंगे टैक्सेस के, और 1 जुलाई से जो 45% गैस की कीमतों में इजाफा करने से, घी की कीमत, आटे की किल्लत, पानी का बहरान, किसान परेशान, ये सब चीज़ें जब लोग देख रहे हैं और महंगाई का जो आलम है, आज मार्कअप जो है जिसको सूद कहते हैं 15% को छू रहा है, और इससे जितनी इन्वेस्टमेंट के इम्कानात थे वो दरबदर हो गए। लोग मायूस हैं। इन्वेस्टमेंट प्लान लोगों के धरे के धरे रह गए। रोशन डिजिटल अकाउंट में लोगों ने जो पैसा जमा करवाया था वो अब उसको मैच्योरिटी पर विड्रॉ करने का सोच रहे हैं। हमारे वक्त में जो हमारा फॉरेक्स रिज़र्व 16 अरब डॉलर को छू रहा था वो गिर के 9 अरब डॉलर पर आ गया है, और अफराते ज़र जो इनके इक़दामात जिनका इम्पैक्ट अभी लोगों पे आना है, बिजली के बिलों की शक्ल में, गैस के बिलों की शक्ल में अभी आना है, पेट्रोल का तो आ गया और इसमें मज़ीद इजाफा होगा, तो इससे महंगाई कहाँ जाएगी? ये आज पाकिस्तानी शहरी, तनख्वाहदार तबका, मुतवस्सित तबका और रिज़्क़ के हलाल से रोज़ी कमाने वाला तबका जो है इसके बारे में फ़िक्रमंद है। लेकिन बजट के बाद काबीना इस वक्त इजलास कर रही है और कौम पर नया जुल्म का प्लान जो है उसको आखिरी शक्ल दी जा रही है, जो आज 4 बजे कौम के सामने रखा जाएगा। बहरनौ उस पर जब बजट आ जाएगा तो अपनी कमेंट करेंगे। मैं आज चीफ इलेक्शन कमीशनर से मिला और मेरी उनसे गुजारिश थी कि पंजाब में 20 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात होने चले हैं।
तहरीक इंसाफ समझती है कि इलेक्शन कमीशन की क्रेडिबिलिटी एट स्टेक है। इलेक्शन कमीशन को इस पुरवकार तरीके से अपना रोल प्ले करना चाहिए कि उनकी क्रेडिबिलिटी मुतासिर ना हो। अल्लाह ना करे अगर उनकी क्रेडिबिलिटी मुतासिर होती है तो इन 20 सीटों पर नहीं, अगले जनरल इलेक्शन पर एक सवालिया निशान खड़ा हो जाएगा, जो कोई जी शऊर पाकिस्तानी नहीं चाहेगा, जो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस में एक भरोसा रखता है, उनका भरोसा, उनका एतमाद जो है वो उठ जाएगा, उसको ठेस पहुंचेगी। मैंने उनसे गुजारिश की कि उन हलकों में जहां ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं, हुकूमत पंजाब डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स करवा रही है। मैंने उनको हवाला दिया PP 217 का, जहां से मेरा बेटा उम्मीदवार है, तहरीक इंसाफ की टिकट का तालिब है। वहाँ 70 करोड़ रुपए के करीब हमजा ने एक लोटे को, जिसने PTI को छोड़कर वफादारियाँ तब्दील करके नून का टिकट हासिल किया है, उसको डेवलपमेंट का दिया है और मौके पर वो डेवलपमेंट काम करवा रहा है, तख्तियाँ लगवा रहा है। इलेक्शन कमीशन को इसका नोटिस लेना चाहिए। मैंने उनसे गुजारिश की कि नून के उम्मीदवार खुल्लम खुल्ला कह रहे हैं कि हमजा शहबाज की वाज़ेह हिदायत आ गई हैं डिप्टी कमिश्नर्स को, पुलिस ऑफिसर्स को, कि आपने हमें ये सीटें जीत के देनी है। मेरी वजारत आला का इन्हिसार इन 20 हलकों पर है और वो हो ही नहीं सकता कि हमारे अलावा कोई ये सीटें निकाल सके। और ये इंतज़ामिया के बलबोते पर वोटरों को ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं और उनको मायल करने की कोशिश कर रहे हैं। मैंने उनसे गुजारिश की कि पोलिंग स्कीम कानून के मुताबिक पोलिंग डे से 1 महीना पहले आवेज़ा हो जानी चाहिए और 17 जुलाई को अगर पोलिंग होना है तो 17 जून को पोलिंग स्कीम वाज़ेह हो जानी चाहिए, ताकि अगर किसी को एतराज़ात हैं तो इन एतराज़ात को इंटरटेन किया जा सके और उनकी इस्लाह की जा सके। मैंने उनसे गुजारिश की जो वोट आगे पीछे हुए हैं उनकी भी इस्लाह का मौका लोगों को मिलना चाहिए। पोलिंग स्टाफ, नून के उम्मीदवार ज़िलई इंतज़ामिया से मिलकर जो अमला तैनात होता है, और वो ज़्यादातर महकमा तालीम के होते हैं और मुख्तलिफ सरकारी पंजाब के महकमों के होंगे, वो कह रहे हैं कि हमने लिस्टें बना ली हैं और हम अपनी मर्ज़ी से अमला लगवाएंगे और वो अपनी मर्ज़ी से नताइज हासिल करने की कोशिश करेंगे। ये सब चीज़ें मैंने उनकी गोश गुजार की हैं। मुझे ये सुनकर कम से कम इत्मीनान हुआ कि मुझसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने ये एक प्रेस रिलीज़ शेयर किया है। आज 10 जून है और उन्होंने फरमाया कि ये प्रेस रिलीज़ 9 जून को इलेक्शन कमीशन जारी कर चुका है। इस प्रेस रिलीज़ के ज़रिए हमने हिदायत दी है इंतज़ामिया को, एहलकारों को, जिन्होंने अमली तौर पर फील्ड में काम करना है, कि अगर आपने ज़ाब्ता इखलाक के ख़िलाफ़ कोई कदम उठाया तो हम फिल फौर कार्रवाई करेंगे, फिल फौर कार्रवाई करेंगे। उन्होंने कहा है कि डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स फिल फौर रोक दिए जाएं, जहां ये उम्मीदवार अपनी तख्तियां लगा रहे हैं और जो PTI के ज़माने के दिए हुए प्रोजेक्ट्स हैं उन पर भी अपनी तख्तियां आवेज़ा करने की कोशिश कर रहे हैं। फिल फौर इस कार्रवाई को बंद होना चाहिए। इंतज़ामिया के अफसरों को वाज़े तौर पर चीफ सेक्रेटरी, IG पंजाब ये सुन भी रहे हैं और उनको हिदायत देनी चाहिए कि आपने इंतज़ामिया को हमजा की ख्वाहिशात के बरक्स कानून के ताबे करना है, आइन के ताबे करना है, कोड ऑफ कॉन्डक्ट के ताबे करना है। और अगर उन्होंने मदाखलत की तो वहाँ नुक्स अमन की जो सूरत हाल पैदा होगी
اس کی ذمہ دار حکومت پنجاب اور جن 14 اضلاع میں ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں ان کی انتظامیہ اور ان کی ایڈمنسٹریشن پر یہ اس کی ذمہ داری عائد ہوگی. خدا نہ خواستہ وہاں کوئی لاس آف لائف ہو جاتی ہے، وہاں کوئی زخمی ہو جاتے ہیں تو اس کے ذمہ دار لوکل انتظامیہ ہوگی اور تحریک انصاف کے کارکنان ان کا محاسبہ کریں گے. یہ الیکشن آپ کا خیال ہے اگر پنجاب حکومت کا کہ ہم خاموشی سے تماشائی بنے رہیں گے اور ان کی دھاندلی برداشت کریں گے؟ ہم بالکل نہیں کریں گے. ہم قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ضابطہ اخلاق کی پاسداری کا ہم نے فیصلہ کیا ہے. ہم ضابطہ اخلاق کی عمل درآمد میں الیکشن کمیشن سے تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن وہ سب پر لاگو ہونا چاہیے، صرف تحریک انصاف پر نہیں، ہمارے مخالفین پر، نون لیگ پر بھی یہ لاگو ہونا چاہیے. میں نے آج ان سے یہ بات کی. اس کے ساتھ ساتھ 29 اپریل کو ایک یونینمس متفقہ فیصلہ کیا تھا الیکشن کمیشن نے. علی حیدر گیلانی جو اس وقت پنجاب کے وزیر ہیں، ان کا جو انہوں نے اپنے والد کی سینٹ میں کامیابی کے لیے ووٹوں کی خرید و فروخت کی کہ وہ مس کانڈکٹ کے مرتکب ہوئے ہیں اور ان پر فوجداری مقدمہ درج کیا جائے، ان کے خلاف کارروائی کی جائے. ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر اسلام آباد کو واضح ہدایات دے چکے ہیں اور یہ 29 اپریل کو فیصلہ آیا تھا. آج 10 جون ہے. ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر اسلام آباد سے میں نے بھی رجوع کیا اور جن کو پروسیکیوٹر انہوں نے نامزد کیا تھا، غالباً سعد حسن صاحب ان کا نام ہے، ان سے بھی میں نے گزارشات کی کہ یہ میرا نہیں، یہ الیکشن کمیشن کا آرڈر ہے، موجودہ الیکشن کمیشن کا آرڈر ہے. اس کے عمل درآمد میں لیت و لال سے کیوں کام لیا جا رہا ہے؟ آپ ایک حکومتی وزیر کے خلاف جس نے کوڈ آف کانڈکٹ کی خلاف ورزی کی ہے، آپ کارروائی کرنے سے کیوں کترا رہے ہیں؟ آپ دباؤ میں کیوں دکھائی دے رہے ہیں؟ تو مجھے یہ کہا گیا ہے اور میں بالکل منتظر ہوں کہ نہیں، پرچہ ہو گیا ہے اور 2 پیشیاں بھی پڑ گئی ہیں اور وزیر علی حیدر گیلانی کے خلاف کارروائی ہوگی، قانون کے مطابق ہوگی اور ان کی کرپٹ پریکٹس جو ہے اس کو بے نقاب کیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ جو حلقہ بندیاں ہوئی ہیں، ڈیلیمیٹیشنز جو نہیں ہوئی ہیں، اس پر جو تحریک انصاف کی ریزرویشنز ہیں، میں نے ان کا بھی ذکر کیا اور انہوں نے طریقہ کار کی وضاحت فرمائی اور اپیل کا جو طریقہ کار ہے میں نے ان سے سمجھا. 19 تاریخ تک ہم اپیلیں داخل کر سکتے ہیں اور ہم کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں اور میں توقع کرتا ہوں کہ جو ضابطہ ہے اور جو پرنسپلز ہیں آف ڈیلیمیٹیشن ان کو سامنے رکھتے ہوئے ہماری جائز شکایات کا ازالہ کیا جائے گا. جو ووٹ ادھر ادھر منتقل ہو گئے ہیں، میری الیکشن کمیشن سے درخواست ہے کہ ان کی اصلاح کے لیے بھی وہ احکامات جاری کیجیے. ای وی ایم کے بارے میں تحریک انصاف کا جو نقطہ نظر ہے وہ میں نے ان کی خدمت میں پیش کیا اور انہوں نے جو اس نظام پر جو انہوں نے اپنی ریسرچ کی ہے اور جو برازیل کا اور ہندوستان کا تو جو تجربات ہیں وہ ان سے مجھ سے شیئر کیے اور بہت سے کتابچے رکھے جس پہ انہوں نے کہا کہ ہم نے ایک پروجیکٹ مینجمنٹ یونٹ قائم کر دیا ہے اور الیکشن کمیشن ای وی ایم پر اور اوورسیز پاکستانی کے ووٹ کے حق پر ہمارا کام جاری ہے. مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ موجودہ حکومت نے شفافیت کے راستے میں رکاوٹ ڈالنے کے لیے ایک نئی قانون سازی کی ہے اور اس قانون سازی سے وہ سسٹم جو جوڈیشل کمیشن کی سفارشات آئی تھیں کہ زیادہ شکایات آتی ہیں پولنگ کے کلوجر اور غیر حتمی نتائج کے اعلان کے دورانیہ جو ہوتا ہے اس میں شکایات آتی ہیں. الیکشن پٹیشنز کا ماضی کا تجربہ ہمیں یہ بتاتا ہے اور اس کے حل کے طور پر ہم نے ای وی ایم تجویز کی تھی پر اس پر کام جاری ہے اور اوورسیز پاکستانی
کا جو رائٹ ہے ووٹ کا، اس کے لیے بھی جو منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں PMU یونٹ کام کر رہا ہے وہ کام جاری ہے، اور الیکشن کمیشن ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، آئینی طور پر ایک خود مختار ادارہ ہے، اور ہم اپنی جو سفارشات ہیں فائنلائز کر کے ہم حکومت وقت کو دینے کا ہم اختیار رکھتے ہیں، چاہے قانون سازی انہوں نے کیسی ہی کر نہ لی ہو، یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم پیش کریں گے۔ یہ ان موضوعات پر میری تفصیلی گفتگو ہوئی، اور میں نے چاہا کہ آپ کو میں آپ سے شیئر کر لوں۔ میں شکر گزار ہوں کہ گرمی میں آپ نے میرا اتنا انتظار کیا، شکریہ۔ اچھا یہ بتا دیجیے گا کہ الیکشن کمیشن کے بارے میں جو PTI کو تحفظات تھے وہ آپ کی ملاقات کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ وہ دور ہو گئے، اور دوسرا جو آپ سوال یہ دوسرا کر لیں۔ جو PTI نے اسمبلی سے استعفے دیا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ سسٹم میں رہ کے لڑائی لڑنا زیادہ بہتر ہے بجائے باہر آنے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے، اور جس پارٹی نے پولیٹیکل پروسیس کا حصہ رہنا ہے اس کو الیکشن کمیشن سے رابطہ بھی رکھنا ہے، اپنی شکایات کا ازالہ حاصل کرنے کے لیے ان سے رجوع بھی کرنا ہے، اور جو جائز مطالبات ہیں ان کے سامنے رکھنے ہیں۔ تو الیکشن کمیشن کا پولیٹیکل پارٹیز کا چولی دامن کا ساتھ ہے، اور انشاءاللہ تحریک انصاف جو جائز بات قانون، شفافیت اور جمہوریت کو تقویت دینے کے لیے ہوگی وہ الیکشن کمیشن کی خدمت میں گاہے بگاہے پیش کرتی رہے گی۔ تھینک یو۔